حق دیار خشندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے حق کے شاہ سواروں کا جمعیت و گلشن ہے حق کے شاہ سواروں کا جمعیت و گلشن ہے حق کے شاہ سواروں کا جمعیت و گلشن ہے جس پہ لٹنے کو تیار ہر ایک کارکنندہ ہے جس پہ لٹنے کو تیار ہر ایک کارکنندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے جس کی سیاست کی گتی سلجائی تھی مفتی نے جس کی سیاست کی گتی سلجائی تھی مفتی نے جس کی سیاست کی گتی سلجائی تھی مفتی نے اس کے نور فراست سے دشمن بھی شرمندہ ہے اس کے نور فراست سے دشمن بھی شرمندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے مرزا کے سب پیروکار دین وطن کے ہیں غدار مرزا کے سب پیروکار دین وطن کے ہیں غدار مرزا کے سب پیروکار دین وطن کے ہیں غدار ماضی حال کا یہ نعرہ گونجنے کو آئندہ ہے ماضی حال کا یہ نعرہ گونجنے کو آئندہ ہے ماضی حال کا یہ نعرہ گونجنے کو آئندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے ظلمت کے طوفانوں میں باطل کے ایوانوں میں ظلمت کے طوفانوں میں باطل کے ایوانوں میں ظلمت کے طوفانوں میں باطل کے ایوانوں میں 313 کا لشکر پائندہ تابندہ ہے 313 کا لشکر پائندہ تابندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے کل بھی مفتی زندہ تھا آج بھی مفتی زندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے مولانا کی صورت میں حق دیار خشندہ ہے نظریے پر قائم ہے مولانا ہے عالم ہے نظریے پر قائم ہے مولانا ہے عالم ہے نظریے پر قائم ہے مولانا ہے عالم ہے
جمعیت کے قائد سے باطل بھی لرزندہ ہے، جمعیت کے قائد سے باطل بھی لرزندہ ہے۔ کل بھی مفتی زندہ تھا، آج بھی مفتی زندہ ہے۔ کل بھی مفتی زندہ تھا، آج بھی مفتی زندہ ہے۔ مولانا کی صورت میں حق کا دیا رخشندہ ہے، مولانا کی صورت میں حق کا دیا رخشندہ ہے۔ پرچم نبوی کی رونق میرے دین کا حصہ ہے، پرچم نبوی کی رونق میرے دین کا حصہ ہے، پرچم نبوی کی رونق میرے دین کا حصہ ہے۔ اس کے پڑکتی لہروں کو بازی خون دہندہ ہے، اس کے پڑکتی لہروں کو بازی خون دہندہ ہے۔ کل بھی مفتی زندہ تھا، آج بھی مفتی زندہ ہے۔ کل بھی مفتی زندہ تھا، آج بھی مفتی زندہ ہے۔ مولانا کی صورت میں حق کا دیا رخشندہ ہے، مولانا کی صورت